बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। परेशानी है, हर तरफ परेशानी है, तशवीश में मुब्तला है पश्तून बेल्ट। और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट पर जिस तरीके से पाबंदी लगाई गई है और उसके बाद जो क्रैक डाउन किया गया है, फायरिंग का वाक़या पेश आया है, उसमें 3 अफराद शहीद हुए हैं पेशावर में, या आप कह सकते हैं खैबर में, जहाँ पे ये पश्तून कौमी अदालत सजनी है या पश्तून कौमी जरगे का इनेकाद होना है। मंजूर पश्तीन ने जनूबी वज़ीरिस्तान के हवाले से भी बताया कि वहाँ पर भी एक कारकुन को शहीद किया गया है। जगह जगह रुकावटें खड़ी की गई हैं। कोहाट टनल के हवाले से इतला आई कि उसको बंद किया गया है। इसी तरह बन्नू से कुछ ख़बरें ऐसी आई कि वहाँ से शुमाली वज़ीरिस्तान से जो काफ़िले आ रहे थे, आना चाह रहे थे, उनका रास्ता रोका गया है। गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, बहुत से कारकुन जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हैं वो गिरफ़्तार किए गए हैं। बहुत सख्त परेशानी मैंने जो ख़ुद अपनी आँखों से देखी वो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में देखी। बहुत बड़े इम्तिहान से दो चार हुई है तहरीक इंसाफ और तहरीक इंसाफ की हुकूमत। बहुत बड़े इम्तिहान का सामना है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की अपोजिशन जमातों को भी। ये अपोजिशन जमातें जो हैं ये वफाक में बरसर इक़्तिदार हैं। ज़ाहिर है कि अवामी नेशनल पार्टी तो इक़्तिदार का हिस्सा नहीं है, बराह रास्त हुकूमत का हिस्सा नहीं है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में वो अपोजिशन का हिस्सा है। अब मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की तरफ से तशवीश ज़ाहिर की जा रही है कि आखिर ये हो क्या रहा है, क्यों हो रहा है, कौन वो आली दिमाग है जो इस किस्म के मशवरे देता है, रियासत और पश्तून नौजवानों के बीच में फ़ासले कौन पैदा कर रहा है, और ये जो हो रहा है इसका फ़ायदा क्या है। इसका ज़ाहिर है कि जितना नुकसान हो रहा है उस नुकसान के ऊपर बात की जा रही है। सबसे ज़्यादा मुश्किल में जो मुझे नज़र आए और जो मैंने महसूस किया वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ़ हैं। सबसे पहले मैं इनका बयान आपके सामने रखूँगा। थोड़ी बहुत बात पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से भी होगी, और एक झड़प हुई है दोनों मुल्कों की फ़ोर्सेस के माबैन, ये भी आपके सामने रखना है। और साथ में आपको ये भी बताना है कि कुछ जो है मग़रिब को, अमेरिका को, ऐसे इदारों को तशवीश है कि अफ़गानिस्तान में दीनी मदारस में इजाफ़ा क्यों हो रहा है। चूँकि सिक्योरिटी के मामलात हैं और सिक्योरिटी के मामलात पे ही हम बात करते हैं ज़्यादातर, हम फिर पाक अफ़गान ताल्लुकात के हवाले से और अफ़गानिस्तान के अंदर क्या हो रहा है इस मामलात पे हम बात करते हैं। तफ़सीली वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये कर लीजिए। अपनी राय से ज़रूर नवाजिए और कोशिश कीजिए कि जब आप एक दूसरे के साथ बहस कर रहे हों कमेंट्स में तो आदाब का ख़्याल रखिए, मुनासिब अल्फाज का चुनाव कीजिए और दलील से बात कीजिए। कोई गालम गलोच देने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी हालात बहुत ख़राब हैं। बहुत ज़्यादा हसास मामलात पे जब आप बात करते हैं तो जिस तरीके से मैं बात करता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा, मेरी कोशिश होती है कि मैं मोहतात तरीके से बात करूँ। कमेंट्स में भी आप मोहतात तरीके से बात किया कीजिए और नफ़रतें ख़त्म करने की कोशिश कीजिए। ये जो कमेंट्स में पढ़ता हूँ और फिर एक कमेंट, फिर उसका जी रिप्लाई किसी ने दिया होता है, जवाब दिया होता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा हदें जो हैं वो क्रॉस की जाती हैं बाज़ मेरे नाज़रीन की जानिब से। बहरहाल अपनी अपनी सोच है। कोशिश कीजिए कि किसी किस्म का भी तासुब जो है वो आपके कमेंट से ना फैले। ये जो सिलसिला हो रहा है बड़ा ख़तरनाक है, बड़ा हसास मौजू है, इस पर बात जो है वो कम की जा रही है। पाकिस्तानी मीडिया में आपको पता है कि ब्लैकआउट है, बहुत सारे मामलात पे इस तरीके से बात नहीं हो रही जिस तरीके से बात होनी चाहिए। मुकालमा होना चाहिए, दलील के साथ बात होनी चाहिए। किसी पार्टी के हवाले से, किसी तंजीम के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं या उस पर कुछ इल्ज़ामात हैं मिसाल के तौर पर, तो फिर उसकी पूरी तहक़ीक़ होनी चाहिए। यकतरफ़ा जो है फ़ैसले नहीं सादिर होने चाहिए, यकतरफ़ा तौर पर बात नहीं होनी चाहिए। अब ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट ने खैबर पख्तूनख्वा के जो दारुल हुकूमत है, पेशावर के बिल्कुल करीब ज़िला खैबर में एक मकाम का चुनाव किया है, और इस मकाम पर उन्होंने 11 तारीख़ को ये ऐलान किया था कि 11 से 13 अक्टूबर तक ये 3 दिन की एक्टिविटी होगी। ये पश्तून कौमी जरगा होगा, या इसको नाम ये भी दिया गया है कि ये पश्तून कौमी अदालत होगी। मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ़ के उस वीडियो पैगाम की कि जिसमें उन्होंने, ये वही बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ़ साहब हैं कि जो जब मंजूर पश्तीन की मुलाकात हुई थी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से, तो इन्होंने ही सबसे पहले मीडिया को आगाह किया था और इन्होंने ही कुछ टिकट्स शेयर किए थे मीडिया के साथ और बताया था कि वज़ीर आला के साथ मुलाकात में अमन व अमान की सूरत हाल और ये जो
جرگہ ہونے جا رہا ہے یا جو عدالت کا انعقاد ہونے جا رہا ہے اس کی سیکیورٹی کے حوالے سے بات چیت کی گئی تھی. یعنی وزیر اعلیٰ نے یقیناً یہ کہا ہوگا کہ جی بھرپور سیکیورٹی فراہم کی جائے گی, اور ظاہر ہے کہ ہزاروں لاکھوں افراد کا یہ اجتماع ہوگا 3 دن کا, تو پھر اس میں ظاہر ہے کہ پولیس فورس بھی مانگی گئی ہوگی, سیکیورٹی بھی مانگی گئی ہوگی منظور پشتین کی طرف سے. جو تازہ ویڈیو پیغام ہے بیرسٹر محمد علی سیف کا, پہلے جب میں یہ ویڈیو پیغام سن رہا تھا تو مجھے کچھ لمحات کے لیے تو ایسا لگ رہا تھا کہ بیرسٹر محمد علی سیف صاحب جو ہیں یہ خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان نہیں ہیں بلکہ یہ وفاقی حکومت کے ترجمان ہیں, کیونکہ وہ بتا رہے تھے کہ اب کیا بتا رہے تھے میں آپ کو یہ پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. ویڈیو تو آپ نے شاید کسی اور ذریعے سے دیکھ بھی لی ہوگی. بیرسٹر سیف نے کہا کہ وفاقی حکومت نے پی ٹی ایم کو کالعدم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, جس کے بعد قانوناً تنظیم کو کسی قسم کے سیاسی اجتماع, جلسے اور جلوس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ اس پیش رفت کے بعد کالعدم تنظیم کو ان کے اعلان کردہ 11 سے 13 اکتوبر کے اجتماع کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بیرسٹر سیف کے مطابق کالعدم تنظیم نے گزشتہ دنوں ضلع خیبر میں اجتماع کا اعلان کیا تھا, جس کے بعد ضلعی انتظامیہ نے دفعہ 144 کے تحت ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی تھی. ان تمام قانونی اقدامات کے باوجود کالعدم تنظیم نے اس علاقے میں اجتماع کرنے کی کوشش کی تو ان کا پولیس سے تصادم ہوا, یہ بیرسٹر سیف نے کہا. اس واقعے کی اطلاع وزیر اعلیٰ کو ملی تو انہوں نے فوری نوٹس لیتے ہوئے علاقے سے تعلق رکھنے والے پی ٹی آئی کے ارکان صوبائی اسمبلی کو بلایا اور کہا کہ وہ اپنے علاقے میں جا کر مسئلے کو حل کریں. اس حوالے سے انہوں نے کوکی خیل کے مائدین سے بھی معاملہ حل کرنے کے لیے رابطہ کیا. بیرسٹر سیف کے مطابق انتظامیہ کی کوشش تھی کہ یہ حالات کو قابو میں رکھیں. وزیر اعلیٰ کی بھرپور کوشش ہے کہ وہ معاملات کو پرامن طریقے سے حل کریں. یہ جناب معاملہ جو ہے یہ خاصا اب پیچیدہ ہو گیا ہے, کیونکہ جو 3 شہادتیں ہوئی ہیں, 12 یا 13 افراد جو ہیں اس واقعے میں زخمی ہوئے ہیں, اور جو ایک شہادت کے حوالے سے جنوبی وزیرستان میں بتایا گیا ہے, اور راستوں کی بندش اور گرفتاریاں, تو ایسا لگ رہا ہے کہ مزید بھی کریک ڈاؤن ہوگا. منظور پشتین کی گرفتاری کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے مختلف ذرائع سے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ باقاعدہ لسٹیں تیار کی گئی ہیں پشتون تحفظ موومنٹ کے کارکنوں کی گرفتاریاں جو ہیں ان گرفتاریوں کے امکان ہے. اب یہ جرگہ اس جگہ پہ ہوگا یا نہیں ہوگا, یہ انتہائی ایک اہم سوال ہے. اور سیاسی جماعتیں جن کو باقاعدہ دعوت ملی ہے, ان میں قومی وطن پارٹی ہے, ان میں جمعیت علماء اسلام ہے, عوامی نیشنل پارٹی ہے, ان کی جانب سے شاید غالباً یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے وفود جو ہیں یہ شریک ہوں گے. لیکن جو مرکزی سطح کی لیڈرشپ ہے, یہ میں بہت پہلے ایک ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ پابندی کے بعد کہ یہ امکان یہ ہے کہ مرکزی جو لیڈرشپ ہے مختلف سیاسی جماعتوں کی, یہ اب شاید اس ایکٹیویٹی میں جب اگر یہ ہوگی تو اس میں یہ شرکت نہ کریں. اب صورتحال جو ہے ظاہر ہے کہ خاصی پیچیدہ ہو گئی ہے, اور اس حوالے سے پولیس نے ذرائع نے یہ بتایا تھا کہ پولیس نے پنڈال کا اور جہاں پہ یہ خیمے لگائے گئے تھے, ٹینٹ لگائے تھے, یہ اکھاڑ کر کنٹرول سنبھال لیا تھا. اب تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ وہاں پر ہزاروں افراد جمع ہو چکے ہیں. کوکی خیل قبائل کے جن کی زمین پر یہ اجتماع ہونا ہے وہ مشتعل ہیں. باقاعدہ لوگوں کو جو ہے وہ تحریک دی جا رہی ہے کہ وہ آپ جو ہیں اکٹھے ہوں. اب یہ جو مشکل صورتحال کا میں نے ذکر کیا ہے کہ مشکل صورتحال کیا ہے, مشکل صورتحال یہ ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ وفاقی حکومت کی طرف سے آتا ہے, امپلیمنٹیشن جو ہے یہ صوبائی حکومت کے جو ماتحت ادارے ہیں جیسے پولیس ہے اور یا جیسے چیف سیکرٹری ہیں یا ان کی انتظامی مشینری ہے, ان کے ذریعے کیا جا رہا ہے. اب مشکل صورتحال سے خیبر پختونخوا کی بیوروکریسی بھی دوچار ہے, خیبر پختونخوا کی پولیس بھی دوچار ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی میں بڑے عجیب و غریب قسم کے مناظر, بڑی زبردست قسم کی تقریریں ہوئیں حکومتی ارکان کی طرف سے بھی, اپوزیشن ارکان کی طرف سے بھی. اور اس حوالے سے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے ایک کمیٹی بنانے کے حوالے سے بات کی, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو پشتون بچے ہیں یہ ہمارے بچے ہیں. پشتون قومی جرگہ الگ چیز ہے اور پی ٹی ایم ایک الگ چیز ہے. انہوں نے کیا کہا یہ پہلے سنیے. جو ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں ان کے لیے دعا کر لیں, اور پہلے دعا کر لیں, پھر میں 2 کمنٹ اور کر لیتا ہوں. اللهم اغفر لنا حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا, اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على معزز اراکین, جس طرح اور وزراء صاحبان
जिस तरह अभी आपने सारी बातें सुनी तो मेरा ख्याल है ये साहिब बात है। ये जो अनरेस्ट है ये हमारे सूबे को मजीद इंतशार की तरफ ले जाएगा। इनमें शामिल होने वाले एक पीटीएम में एक पश्तून जिरगा है, इसको हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? कौन हमें बताएगा कि ये क्या है? पश्तून जिरगे में तो पश्तूनों के बच्चे आ रहे हैं, पीटीएम को कालादम करार दे दिया गया। वो एक इलादा डिबेट है, कोर्ट ने उसको एंडोर्स किया, वो अपनी जगह कायम बात है। मगर जो अभी तक इतलात आ रही हैं पूरे सूबे से लोगों की और बच्चों की मूवमेंट शुरू है, तो ये किसके बच्चे हैं? ये सूबे के बच्चे हैं, ये हमारी कौमों के बच्चे हैं। तो मेरा ख्याल है इसके ऊपर ये बिल्कुल जायज़ बात है कि इसमें दो बातें हो सकती हैं। हम पूरे हाउस को भी मोशन के ज़रिए डिक्लेयर कर सकते हैं एक कमेटी, और फिर चीफ सेक्रेटरी को और आईजी को हम हदायत कर सकते हैं कि वो या कि हमें सिचुएशन ब्रीफ करे कि ये किसके कहने पे हो रहा है, क्यों हो रहा है और उसके पीछे रीजंस क्या हैं। दूसरा ये है कि हम जनाब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की सरबराही में तमाम पार्लियामेंट्री लीडर्स की एक वो कायम कर दें और उस कमेटी में वो चीफ सेक्रेटरी और आईजीपी को हदायत कर दें कि वो वहाँ के हमें ब्रीफिंग दे दें और फिर उसके मुताबिक हाउस में बात हो जाए। तो अब ये आप बात करें, फिर जिस तरह ये मुनासिब समझते हैं। आपने स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की बात सुनी और फिर 25 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है। आईजी खैबर पख्तूनख्वा और चीफ सेक्रेटरी को तलब किया गया है। साथ में मोहसिन नकवी के बयान पर काफ़ी ले दे हो रही है, काफ़ी मुख्तलिफ़ सियासी जमातों तंजीमों की जानिब से ख़ासी तनकीद का सामना है। और मैं जब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ये बातें हो रही थी और मोहसिन नकवी के हवाले से भी बात हो रही थी और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ भी बातें हो रही थी, तो मैं ज़ाहिर है कि अपोजिशन के अरकान के चेहरों को भी देखता रहा। मैं उन लोगों की तकरीरें भी सुनता रहा कि जिनका बराह रास्त ज़िला खैबर से ताल्लुक़ है, वहाँ से मुंतखब हुए हैं, पीटीआई से उनका ताल्लुक़ है। पीटीआई के खासे जो एमपीएस हैं वो खासे परेशान नज़र आए, वो एक बड़े इम्तिहान से दो चार हैं। और मुकर्रीन जो थे, ये जो एमपीएस थे, ये कह रहे थे कि ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश है और ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं कि पीटीएम और तहरीक इंसाफ को आपस में लड़ाया जा सके या यहाँ पर अदम इस्तेहकाम पैदा किया जा सके। क्योंकि जितने वाक़यात पिछले कई हफ़्तों से आप देख रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा और वफाक का बराह रास्त टकराव है। अब कुछ लोग, कुछ मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि एक अच्छा चांस मिला है तहरीक इंसाफ को, एक अच्छा मौका मिला है इस पीटीएम की सरगर्मी के नतीजे में कि अब लग ये रहा है कि ये जो पीटीएम का मामला है इस पर वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत एक पेज पर नज़र आ रहे हैं। जब आप बैरिस्टर सैफ की बात सुनते हैं, जब आप सूबाई हुकूमत या सूबाई हुकूमत की मशीनरी के इक़दामात को देखते हैं और फिर उन अहकामात को या उन नोटिफिकेशंस का जायज़ा लेते हैं जो वफाकी हुकूमत की तरफ से आए हैं, या फिर अता तारड़ की बात आप सुनते हैं, मोहसिन नकवी की आप बात सुनते हैं, तो आपको लगता है कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत एक पेज के ऊपर है। इस्टेब्लिशमेंट की कुर्बत हासिल करने के लिए एक अच्छा चांस मिला है तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत को, ये कुछ मुबस्सिरीन का ख्याल है। वो मुबस्सिरीन ये समझते हैं कि इसी ज़रिए से तहरीक इंसाफ की जो सूबाई हुकूमत है ये अब साबित कर रही है कि हम उन्हीं अहकामात को फॉलो करेंगे जो वफाक की जानिब से, जो रियासत की जानिब से, जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आ रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि उस पर अमल भी हो रहा है। एक दूसरी किस्म भी है मुबस्सिरीन की, और ये मुबस्सिरीन जो हैं ये कहते हैं कि सूबाई हुकूमत का कंट्रोल नहीं है अपने इदारों के ऊपर, अपनी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर, अपने चीफ सेक्रेटरी के ऊपर, अपने आईजी पुलिस के ऊपर, खुसूसन अपनी पुलिस के ऊपर। अब सूबाई काबीना ने कुछ तरामीम भी मंजूर की हैं और जिसके तहत खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के पर काटे जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को एक मरतबा फिर वज़ीर आला के कंट्रोल में देने की बात की जा रही है। आरपीओज़ जो डीआईजीज़ हैं, इनके तबादलों का जो इख्तियार है या जो डीपीओज़ के तबादलों का इख्तियार है, ये आईजी पुलिस से लेकर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को तफवीज़ किए गए हैं। ये ज़ाहिर है कि एक अलग मौजू है, लेकिन थोड़ा बहुत इससे रिलेटेड भी है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अगर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के ऊपर वज़ीर आला का कंट्रोल नहीं है, सूबाई हुकूमत का कंट्रोल नहीं है, तो फिर मगर मच के आंसू जो है वो नहीं बहाने चाहिए। मोहसिन नकवी ने क्या कहा है?
محسن نقوی وزیر داخلہ ہیں پاکستان کے، انہوں نے کہا کہ حقوق اور بندوق اٹھانے کی بات ساتھ ساتھ نہیں ہو سکتی، ملک میں متوازی عدالتی نظام قائم کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ اب اس کو پشتون نیشنل کورٹ کا نام دیا گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ کوئی عدالت تو ایسی باقاعدہ عدالت تو ہوگی نہیں جس میں فریقین دلائل پیش کریں گے، ان کے وکلاء پیش ہوں گے، پھر وہ ایک جج صاحب بیٹھے ہوں گے، پھر وہ ایک فیصلہ سنائیں گے۔ خدشہ ظاہر ہے کہ یہی ہے کہ شاید اس 3 روزہ ایکٹیویٹی کے بعد کوئی بڑا اعلان، علیحدگی کا اعلان، پختونستان کے قیام کا اعلان جو ہے یہ ہوگا، لیکن ایسی کوئی صورتحال ہے نہیں۔ اب جو بھی عقل کل ہے، جو بھی عالی دماغ ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں، کیا ان کے ذہن میں خدشات ہیں، اس حوالے سے تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ محسن نقوی نے کہا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ساتھ لانے کو جرگہ نہیں کچھ اور کہا جاتا ہے۔ حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ کسی بھی صورت میں متوازی عدالتی نظام کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ کالعدم پشتون تحفظ موومنٹ پر پابندی لگانے کی اہم وجہ اس جماعت کی طرف سے ریاستی اداروں، پولیس کے خلاف حرز سرائی کرنا اور نسلی امتیاز کے ذریعے قوم میں تفریق پیدا کرنا ہے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ اگر کسی کو سیاسی چیزوں اور لوگوں کے حقوق کی بات کرنی ہے تو اس کی اجازت ہے، لیکن اداروں کے خلاف لوگوں کو کھڑا کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ہمارے علم میں یہ بات ہے کہ 1-2 سیاسی جماعتوں کے لوگ جب کالعدم پی ٹی ایم کے رہنماؤں کے ساتھ ملے تو انہوں نے حقوق کی بات پر ان کی حمایت کی، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ حقوق کی بات بھی کریں اور ساتھ بندوق بھی اٹھائیں۔ اب ظاہر ہے کہ پی ٹی ایم بندوق بردار ایسی تنظیم نہیں ہے کہ جس طریقے سے ٹی ٹی پی ہے، باقاعدہ مسلح جدوجہد کرتی ہے، لیکن پی ٹی ایم اور ٹی ٹی پی میں تو ظاہر ہے کہ فرق ہے، لیکن اب وفاقی حکومت نے دونوں کو ایک صف میں لا کھڑا کیا ہے۔ مفتی نور ولی محسود ہوں یا پھر منظور پشتین ہوں، وفاقی حکومت یا ریاست کی نظر میں دونوں ایک قسم کا کردار ہیں۔ انہوں نے یعنی محسن نقوی نے بتایا کہ کالعدم پی ٹی ایم پر پابندی کے بعد خیبر پختونخوا حکومت نے 54 لوگوں اور بلوچستان حکومت نے 34 لوگوں کا نام 4تھ شیڈول میں ڈالا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی قانون کے مطابق جو بھی کسی طریقے سے کالعدم پی ٹی ایم کی مدد کرے گا، اس کے آئی ڈی کارڈز اور پاسپورٹ جو ہیں وہ بلاک کر دیے جائیں گے۔ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان میں اس طرح کی منصوبہ بندی پہلے مرتب نہیں کی گئی اور کالعدم پی ٹی ایم بڑے منظم طریقے سے قوم کو جس طرف لے جانا چاہتی ہے وہ سب جلد واضح ہو جائے گا۔ ان کی ڈاکومنٹریز باہر کی کمپنیاں بنا رہی ہیں اور ان کی فنڈنگ کے ثبوت آئندہ کچھ دنوں میں فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی ایم کی پشت پناہی کرنے والوں کے لیے ہمارا بڑا واضح پیغام ہے کہ اگر یہ ہمارے ملک کے ساتھ ایسا کریں گے تو ان کے ساتھ بھی ایسا ہی کیا جائے گا۔ فسادیوں کے لیے بھی یہی پیغام ہے، آپ کو کسی طرح سے بھی معافی نہیں دی جائے گی۔ تو یہ جناب محسن نقوی صاحب کی باتیں، اور یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو پشتون تحفظ موومنٹ کا ایک سرگرمی ہونے جا رہی ہے، یہ ان کی سرگرمی جو ہے 3 دن کی ہے، اور ان 3 دنوں میں انہوں نے کیا ایکٹیویٹی کرنی ہے یہ میں آپ کو سرسری ایک بار پھر بتا دیتا ہوں۔ اس کا اعلان 3 مہینے پہلے کیا گیا تھا اس جرگے کا، اور مختلف تنظیموں کو، مختلف اقوام کو، اضلاع کی سطح پہ اور سیاسی جماعتوں کو، سول سوسائٹی کے نمائندوں کو اس میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ 80 کیمپ لگائے جانے تھے، اور ان کیمپوں کی جو وہاں پہ تنصیب تھی یا خیموں کی تنصیب تھی، اس کا کام تقریباً آخری مراحل میں تھا، بلکہ یہ کیمپ لگائے جا چکے تھے، اور جن میں 80 میں سے 45 کیمپس جو تھے یہ اضلاع کے لیے مختص ہونے تھے جہاں ان کے نمائندے موجود ہونے تھے۔ اس کے علاوہ 35 کیمپس سیاسی جماعتوں، مختلف تنظیموں اور دیگر شعبہ جات کے سربراہان کے لیے مختص ہونے تھے۔ ایک بڑی اسکرین کے ذریعے اس جرگے کے پہلے دن پشتونوں کے خلاف جو گزشتہ کئی برسوں سے، کئی دہائیوں سے جو مبینہ کارروائیاں یا مظالم ہیں یہ پیش کیے جانے تھے۔ جنگوں سے جو نقصانات ہوئے، آپریشن سے جو نقصانات ہوئے، وہ ساری کہانیاں، ویڈیوز اور دستاویزی شواہد جو تھے یہ دکھائے جانے تھے۔ دوسرے دن بند کمرے میں بااثر شخصیات یا سیاسی شخصیات نے ان سارے مسائل پر غور و فکر کرنا تھا، اور پہلے دن جو دیکھا گیا اس پر روشنی ڈالنی تھی۔ اس دن کے دوران ہر کیمپ سے ایک نمائندہ منتخب کیا جانا تھا جو جرگے کے آئندہ کے لائحہ عمل پر اپنی رائے جو ہے انہوں نے دینی تھی، اور پھر تیسرے دن منتخب جو نمائندگان تھے وہ انہوں نے حلف اٹھانا تھا اور آئندہ کے ایجنڈے اور لائحہ عمل کو تیار کرنا تھا۔ اس دن کا اختتام قومی عدالت یا جرگہ کے نتائج اور مستقبل کے لیے بنائے گئے لائحہ عمل کے باقاعدہ اعلان سے کیا جانا تھا۔ اب جو ہے خدشات بہت زیادہ ہیں۔ خدشات یہی ہیں کہ اس میں بہت سارے جو نامی گرامی لیڈرز ہیں یہ شریک نہیں ہوں گے، لیکن سوشل میڈیا پر بڑا اس چیز کو دیکھا جا رہا ہے، بڑا اس کا شدید رد عمل جو ہے بیرون ملک سے بھی آ رہا ہے، اندرون ملک سے بھی آ رہا ہے۔
اب بھی وقت ہے. جو کمیٹی خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر بنی ہے وہ اگر شاید وفاقی حکومت سے بھی رابطہ کرے اور جو ایک اتفاق اور اتحاد کی تھوڑی بہت جھلک نظر آئی ہے اپوزیشن اور حکومتی ارکان میں، تو اس چیز کو آگے بڑھنا چاہیے. بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل ڈھونڈنا چاہیے. اور یہ جرگہ کی جو یا عدالت کی جو تاریخ ہے یہ تو گزر جائے گی، 11، 12، 13 اکتوبر تو گزر جائے گا، لیکن اس کے بعد کیا کرنا ہے اس کا بھی ایک لائحہ عمل طے ہونا چاہیے. کیونکہ طاقت کا استعمال جو ہے یہ مسائل کا حل نہیں ہے. بہت سارے سوالات ہیں، اور میں نے جیسے شروع میں آپ کو کہا کہ میں جس طریقے سے محتاط انداز میں بات کرتا ہوں، تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ آپ محتاط انداز میں کمنٹس کیا کیجئے. سیکیورٹی فورسز نے یہ بتایا گیا ہے کہ غزنالی سیکٹر پر افغان فورسز کی جارحیت کو ناکام بنایا ہے، جوابی کارروائی کی ہے، اور یہ مبین طور پر بتایا گیا ہے کہ پاکستانی چیک پوسٹوں پر فائرنگ کی گئی، لیکن سیکیورٹی فورسز نے جوابی کارروائی کی اور افغان چوکیوں کو نشانہ بنایا. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے. پاکستان اور افغانستان کے معاملات آپ کو پتہ ہے، اس طرح سرحدی مقامات پر جھڑپیں جو ہیں یہ کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب یہ کوئی خبر نہیں ہے، کوئی ایسی خبر نہیں ہے کہ جس سے آپ چونک اٹھیں، اوہ پاکستان اور افغانستان کی جنگ، پاکستان اور افغانستان کی جو مسلمان آپس میں جو فورسز ہیں وہ آپس میں لڑ پڑیں. یہ اب کوئی جو ہے بریکنگ نیوز نہیں ہے آپ کے لیے، کیونکہ یہ واقعات جو ہیں یہ ہو رہے ہیں، ہوتے رہے ہیں، اور یہ شاید بڑھ بھی سکتے ہیں. افغانستان میں مدارس کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، اور کچھ مغربی اداروں نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ انتہا پسندی سے اس انتہا پسندی جو ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. ملک بھر میں مدارس کی یعنی افغانستان بھر میں مدارس کی تعداد جو ہے 21,000 ہو چکی ہے، جن میں 36 لاکھ طلبہ زیر تعلیم ہیں. اور جب 2021 میں طالبان نے دوسری مرتبہ کنٹرول سنبھالا تو اس سے قبل افغانستان میں صرف 5,000 مدارس تھے، اب یہ تعداد 21,000 ہو گئی. اور اس حوالے سے خدشات یہ ہیں مغرب کو، امریکہ جیسی طاقتوں کو، کہ اس سے انتہا پسندی میں اضافہ ہوگا. بہرحال چونکہ آج کل یہی موضوع گرم ہے، سیکیورٹی کے معاملات کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، زیادہ تر افغانستان کے معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن ان دنوں چونکہ پشتون تحفظ موومنٹ کا معاملہ زیادہ گرم ہے، تو آئندہ 1، 2، 3 دنوں میں بھی میری یہی کوشش ہوگی جو بھی اس حوالے سے نئی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کے سامنے رکھ سکوں. بہت شکریہ.